السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين جاءوا بالإفك أصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم صدق الله مولانا العظيم بزرگان محترم میرے اور آپ کے نبی تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ آپ کی زندگی میں پیش آنے والے واقعات سے ہم کو عبرت بھی لینا ہے، سبق بھی حاصل کرنا ہے اور اپنے ایمانی جذبے کو مضبوط سے مضبوط بنانے کی کوشش کرنا ہے۔ مختلف واقعات میرے نبی کی پاکیزہ زندگی میں پیش آئے، ان میں سے ایک واقعہ واقعہ افق ہے۔ افق کے معنی ہیں جھوٹی تہمت باندھنا، افتراء اندازی۔ جھوٹی تہمت باندھنے کو افق کہتے ہیں۔ اس واقعے کو ہی واقعہ افق کے نام سے تاریخ کی کتابوں میں لکھا گیا ہے۔ بات دراصل یہ تھی کہ میرے اور آپ کے نبی تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت شریفہ تھی کہ جب کبھی بھی آپ سفر پر تشریف لے جاتے تو قرعہ ڈالتے بیویوں کے درمیان کہ اب اس زوجہ کو ساتھ میں مجھے لے کے جانا ہے تاکہ کسی کے دل میں کوئی برا خیال نہ آئے۔ اب قرآن میں جس کا نام نکلتا اسے ساتھ لے کے چلتے تھے۔ غزوہ بنو المصطلق، اس غزوے میں بھی جب سفر کا موقع آیا میرے نبی نے قرآن ڈالا، اس وقت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کا نام نکلا تو آپ اپنے ساتھ سفر میں لیے پہنچے اور واپس ہوئے تو ایک جگہ قیام کے لیے پڑاؤ ڈالا، آپ وہاں ٹھہر گئے اور جب واپسی کا وقت آیا تو اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی اس قافلے میں ساتھ ساتھ چل رہی تھی اور آپ کے لیے بھی ایک ہودج تیار تھا اور اسے اونٹ پہ رکھ دیتے، جسے ہم اور آپ پالکی کہتے ہیں، اطراف سے پردے لگے رہتے ہیں اور اندر بیٹھ جاتی تھی اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ تو اس ہودج کو اٹھا کے اونٹ کی پیٹھ پہ رکھ دیتے جو صحابہ مقرر تھے اور پھر یہ قافلہ چلتا تھا۔ اسی طرح یہ عادت بنی ہوئی تھی۔ ہاں، اب ایک جگہ جب قیام کیے تو اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو پتا تھا کہ اب ہمیں نکلنا ہے تو قضاء حاجت کے لیے تشریف لے گئی، واپس آ گئی وقت مقررہ پہ۔ لیکن جب دیکھا تو جو ہار گلے میں آپ پہنی ہوئی تھی کہیں ٹوٹ کر نیچے گر گیا ہے۔ خیال آیا کہ میں قضاء حاجت کے لیے گئی تھی تو کہیں نیچے تو نہیں گر گیا، چلیے تلاش کر کے آتے ہیں۔ تو اب یہ تلاش کرنے کے لیے گئی تو اب وقت زیادہ لگ گیا تلاش کرتے کرتے اور اما عائشہ کو پتا بھی نہیں چلا۔ اب واپس آئی تو دیکھا کہ جو قافلہ جس قافلے کے ساتھ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ساتھ تھی وہ قافلہ نکل چکا ہے، اس لیے کہ جو صحابہ مقرر تھے پالکی کو اٹھا کر اونٹ پر رکھنے، اس لیے کہ اما عائشہ بڑی ہلکی پھلکی اور بالکل کم عمر والی تھی، اس وجہ سے ان کو احساس بھی نہیں ہوا کہ اندر اما عائشہ نہیں ہے، پردے بنے ہوئے ہیں اور سوچا کہ اما عائشہ اندر ہیں تو اٹھا کے رکھ دیا اور قافلہ نکل پڑا۔ آ کے دیکھی اما عائشہ تو کوئی نہیں ہے، رات کی تاریکی اور اندھیرا، ذرا گھبرا بھی گئی
تاریخ میں لکھا ہوا ہے، لیکن پھر بھی ہمت سے، اس لیے کہ اگر میں ادھر جاؤں ادھر جاؤں، اللہ کے رسول علیہ السلام آگے جائیں اور مجھے آ کر دیکھیں اور مجھے نہ پائیں تو پھر کسی کو بھیجیں، اب میں کسی اور راستے سے جاؤں اور آنے والے دیکھنے والے پریشان نہ ہو جائے۔ اس وجہ سے اب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا وہیں بیٹھ گئی، بیٹھی بیٹھی نیند آ گئی۔ نیند آنے کی وجہ سے یعنی وقت گزر گیا۔ اب پیچھے ایک صحابی مقرر تھے، حضرت صفوان بن معطل رضی اللہ تعالی عنہ، ان کی ذمہ داری یہ تھی کہ عقیر میں یہ آہستہ آہستہ قافلے کے پیچھے پیچھے چلے آنا ہے، قافلہ تو چلا جائے گا، قافلے کے بعد ان کی ذمہ داری یہ تھی کہ پیچھے پیچھے آئیں اور ادھر ادھر نظر دوڑاتے ہوئے آئیں کہ کہیں کسی قافلے والے کی چیز نیچے گر تو نہیں گئی ہے، تو ان کی ذمہ داری تھی کہ وہ چیز اٹھا کر لے کے آئے۔ اب یہاں ہم بھی کسی مہمان کے یہاں جائے یا ہوٹل پہ جائے، بہت ساری چیزیں چھوڑ کے آ جاتے ہیں، بعد میں سمجھ میں آتا ہے، یاد آتا ہے کہ میری چیزیں چھوٹ گئی ہیں۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ساری ذمہ داریاں بانٹ کر رکھی تھیں۔ حضرت صفوان بن معطل آ رہے تھے تو دیکھا کہ اماں عائشہ پردے کی آیت اترنے سے پہلے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا چہرے انور دیکھ چکے تھے، دیکھتے ہی پہچان گئے کہ یہ میرے نبی کی زوجہ مطہرہ ہے۔ زبان سے نکلا انا للہ و انا الیہ راجعون، زور سے بلند آواز سے پڑھا۔ جیسے ہی پڑھا اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی نیند کھل گئی اور وہ ذرا بیدار ہو گئی اور فوراً اپنے چہرے کو ڈھانک لیا۔ حضرت صفوان بن معطل رضی اللہ تعالی عنہ اپنے اونٹ کو نیچے بٹھا دیا اور دور چلے گئے، اور عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اونٹ پہ سوار ہو گئی اور یہ مہار پکڑ کے، نکیل پکڑ کے آتے آگے چلتے گئے، اور عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کوئی بات چیت نہیں، اونٹ پہ سوار اور یہ پکڑ کے جا رہے ہیں۔ اب وہاں منافقوں کا جو سردار تھا عبداللہ بن ابی بن سلول، اسے ایک موقع مل گیا کہ چلیے اب ہم خبر اڑاتے ہیں، نبی کی عزت پہ ہاتھ ڈالنے کا ہم کو ایک اچھا سنہرا موقع مل گیا ہے۔ قبر اڑا دیا کہ دیکھو نعوذ باللہ من ذالک، نبی کی زوجہ مطہرہ صفوان بن معطل کے ساتھ، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ کہ ان کے ساتھ غلط کام کر کے آئی۔ اب یہ خبر اڑ گئی، جھوٹی تہمت باندھنے میں لوگوں کو بڑا مزہ آتا ہے، اس کے اندر سچائی ہو نہ ہو، کس پر الزام لگا رہے ہیں یہ ان کو احساس نہیں ہوتا، بلکہ پوری شدت کے ساتھ الزامات لگانے میں لوگوں کو بڑا مزہ آتا ہے اور لگا کے خوش ہوتے ہیں کہ دیکھیے ہم نے کیسے الزام تراشیاں کی ہیں، کیسے بدنامی کی ہے ہماری خبر سے، کیسے یہ پریشان ہو رہے ہیں۔ نعوذ باللہ نعوذ باللہ، اس طرح کی حرکتیں آج بھی کرتے رہتے ہیں لوگ، لگانے سے گریز نہیں کرتے، نہ اللہ کا ڈر ہے نہ اللہ کا خوف ہے، بے دریغ الزامات لگاتے چلے جاتے ہیں، جھوٹ پر جھوٹ بولتے ہیں اور سمجھ میں نہیں آتا کہ ہم جھوٹ بول رہے ہیں اور ہمارے اس جھوٹ کی وجہ سے کس پر کیا اثر پڑے گا کبھی سوچتے نہیں۔ عبداللہ بن ابی بن سلول نے بھی جب الزام لگایا، جھوٹی تہمت باندھی، سچے صحابہ بھی اس کے ساتھ ہو گئے، اس کی خبر کو پھیلانے میں لگ گئے۔ ہاں ہاں، اس لیے کہ کبھی کبھار شیطان ایسے کام کر جاتا ہے، جن کے اندر ایمان ہے اور جن کا ایمان مضبوط ہے، بعض اس خبر کے ساتھ مل کے یہ بھی اڑانے میں شروع کام میں لگ جاتے ہیں کہ چلیے ہم بھی لگاتے کہ دیکھیے صفوان بن معطل اماں عائشہ یہ پیچھے رہ کے کیا کر کے آئی ہے۔ نعوذ باللہ، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ حضرت
مستاح حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے چچا زاد بھائی تھے. بچپن میں ہی ان کے والد کا انتقال ہو گیا. پکے صحابی اس میں کوئی شک نہیں, لیکن اس خبر کے آڑ میں آ گئے اور یہ بھی ان کے ساتھ مل گئے. خبر اڑانا شروع کر دیا, اما عائشہ یہ کام کر گئی, یہ کام کر گئی. منافقوں کا کام یہ ہوتا ہے کہ بدنام کریں. اس سے سبق ملتا ہے, اس سے ہمیں نصیحت ملتی ہے. ایسی خبریں اڑاتے رہیں گے, جھوٹی باتیں پھیلاتے رہیں گے. ہماری ذمہ داری ہے کہ ان جھوٹی باتوں کو روکنے کا کام کریں, ان جھوٹی باتوں کو لے کے اسے پھیلانے کا کام نہ کریں, اس کی تحقیق کریں. اگر ہمارے دل میں کوئی شک ہو, شبہ ہو, جائیں پوچھیں اور اس کی تہ تک پہنچیں. اور جو غلط قسم کی خبریں اڑا کے تہمت باندھ کے بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں, ان کو روک لگانے کی ذمہ داری امت مسلمہ پہ عائد ہوتی ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام تک بھی یہ خبر پہنچی اور یہ تہمت کی بات پہنچی, آپ کے دل کو بڑی تکلیف پہنچی, آپ کو بڑا صدمہ لگا. چہیتی بیوی امہات المومنین اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے سلسلے میں اس طرح کی جھوٹی تہمتیں باندھی جا رہی ہیں, باتیں پھیل رہی ہیں. ہر طرف یہی چرچا چل رہا ہے, ہر طرف یہی باتیں ہو رہی ہیں. میرے نبی پہ بڑا شاق گزرا, بہت تکلیف ہوئی, صدمہ پہنچا. جی ہاں, ضرور پہنچتا ہے, ایسی باتوں سے ضرور تکلیف ہوتی ہے. ہاں, اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام اور اما عائشہ کے درمیان میں کوئی گفتگو نہیں, اس لیے کہ جب سفر سے آئی بیمار پڑ گئی, بستر پر رہی, باہر نہیں نکلی, کہیں کوئی پتہ بھی نہیں اور کسی نے آ کے کچھ بتایا بھی نہیں. کچھ دن گزرے اور بیماری سے ذرا صحت ہوئی, قضائے حاجت کے لیے ام مستح کے ساتھ ذرا باہر نکلے. باہر نکلے تو راستے میں ایک ٹھوکر لگی. اس وقت ان کی ماں نے مستح کے سلسلے میں کچھ الفاظ اچھے نہیں نکالے. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا, آپ اپنے بیٹے کو اس طرح کی باتیں کہہ رہی ہیں, کیوں آپ ایسی باتیں کر رہی ہیں اپنے بیٹے کے بارے میں؟ ام مستح نے فرمایا, بیٹی آپ کو پتا نہیں کہ کیا باتیں ہو رہی ہیں, کیا باتیں چل رہی ہیں. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا, کیا باتیں ہو رہی ہیں, کیا باتیں چل رہی ہیں, مجھے تو کچھ علم نہیں. اس وقت ام مستح نے پوری تفصیل کے ساتھ ساری باتیں ذکر کی تو اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو پتا چلا کہ واقعہ کیا ہے, کیا ہو رہا ہے. جب تک پتا ہی نہیں کئی دن گزر گئے. یا میرے اللہ, اب اس کے بعد جیسے ہی سننا تھا طبیعت اور زیادہ بگڑ گئی. اللہ کے رسول علیہ السلام بھی بات نہیں فرما رہے تھے. اما عائشہ نے کہا, مجھے ذرا اجازت دیں کہ میں اپنی ماں کے چلے جاؤں, میں میری ماں کے پاس جاؤں. اللہ کے رسول علیہ السلام نے اجازت دے دیا کہ جائے. اب وہاں رہ رہی ہیں, لیکن اللہ کے رسول علیہ السلام بہت غمزدہ تھے, پریشان حال بھی تھے. بیوی کے بارے میں پورا یقین تو تھا, لیکن یہ جو خبریں اڑ رہی تھیں اور یہ باتیں ہو رہی تھیں اور یہ آپس میں باتیں کر کے لوگ جو مزہ لیتے ہیں, اس وجہ سے اللہ کے رسول علیہ السلام کو بڑی تکلیف ہو رہی تھی. ایک دن بیٹھ گئے, حضرت ابو بکر بھی ہیں اور اما عائشہ کی والدہ محترمہ بھی ہیں, اما عائشہ بھی ہیں. اللہ کے رسول علیہ السلام نے اما عائشہ سے پوچھا, اگر آپ نے کچھ نہیں کیا ہے تو کوئی بات نہیں, اگر کچھ کیا ہے, اگر کچھ ہوا ہے, اللہ سے توبہ کر لیں, استغفار کر لیں, اللہ بخشنے والا ہے, معاف کرنے والا ہے. جیسے ہی یہ سننا تھا, اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے والد حضرت ابو بکر سے کہا, آپ جواب دیجئے, میں کیا جواب دوں.
آپ جواب دیجئے، اس لیے کہ جب خود پہ الزام لگتا ہے تو خود جواب دیں تو صحیح نہیں معلوم ہوتا، وہاں خود خاموش رہنا ہوگا. سامنے والے جنہوں نے ان کو دیکھا ہے، ان کی پرورش کی ہے، ان کو پال پوسا ہے، بڑا کیا ہے، ان کے ہر ہر عمل کا پتہ ہے. حضرت عائشہ نے فرمایا، ابو بکر میرے باپ، آپ نبی کے اس سوال کا جواب دیجیے. حضرت ابو بکر اپنی نظروں کو نیچے جھکا لیا، کیا جواب دوں؟ پھر اپنی ماں سے کہا، ماں آپ مجھے جانتی ہیں، میں کیا جواب دوں، آپ ہی جواب دے دیں. ماں نے بھی اپنی نظروں کو نیچے جھکا لیا. اس وقت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اگر میں یہ کہوں کہ میں پاک دامن ہوں تو میری بات کو قبول نہیں کیا جائے گا، اور اگر میں اس بات کو اقرار کر لوں تو قبول کر لیں گے، مان لیں گے، لیکن میں پاک دامن ہوں، اس سلسلے میں میرا اللہ ہی میری برات کا اظہار کرے گا، کوئی اور میری مدد نہیں کرے گا. وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ. میں اپنے آپ کو، میری ساری چیزوں کو اللہ کے حوالے کرتی ہوں، اللہ ہی بصیر ہے اپنے بندوں کے سلسلے میں، دیکھنے والا ہے کہ میں کتنی سچی ہوں، میں کتنی پاک دامن ہوں، میرا رب مجھے پہچانتا ہے، میرا رب مجھے جانتا ہے. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بستر پر لیٹی ہوئی تھی، بیمار تھی، کروٹ بدل گئی، روتی رہی روتی رہی. آہا، کئی دن گزر گئے روتے روتے. ایک دن اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر پہ ہی قیام کیا تھا، وہاں بیٹھے ہوئے تھے. حضرت جبرائیل امین علیہ السلام وہی لے کے آ گئے. ان الذین جاؤوا بالإفك عصبۃ منکم لا تحسبوه شرا لکم بل هو خیر لکم لکل امرئ منہم ما اکتسب من الإثم والذی تولی کبرہ منہم له عذاب عظیم. پوری دس آیتیں مسلسل حضرت جبرائیل امین پڑھتے گئے میرے نبی پہ، اس لیے کہ وہ سردی کا زمانہ تھا. باوجود اس کے حضرت ابو بکر بھی بیان کرتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور وہاں رہنے والے دوسرے کہ میرے نبی کے پیشانی مبارک سے پسینہ ٹپک رہا تھا باوجود سخت سردی ہونے کے، اس لیے کہ وہی کی شدت اتنی تھی کہ شدت کی وجہ سے آپ کی پیشانی مبارک سے پسینہ ٹپک رہا تھا. اور یہ آیتیں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان مبارک سے نکل رہی تھی. ان الذین جاؤوا بالإفك عصبۃ منکم، تم میں سے ایک جماعت جھوٹی تہمت لے کے آپ کی خدمت میں پہنچتا ہے، جھوٹی تہمتیں باندھتا ہے. ان الذین جاؤوا بالإفك عصبۃ منکم لا تحسبوه شرا لکم. اے میرے محبوب، آپ اسے شر نہ سمجھے، بل ہوا خیر لکم، بلکہ اس میں بھی تمہارے لیے بھلائی ہوگی. کبھی اس طرح کی تہمتیں لگیں گی تو آپ اس کی وجہ سے شر نہ سمجھے، اس لیے کہ آپ کی بیوی بھی پاک دامن ہے. اس سے پہلے، ان آیتوں کے اترنے سے پہلے، میرے نبی نے حضرت عمر سے بھی پوچھا تھا، مشورہ کیا تھا، آپ کیا کہیں گے، یہ جو باتیں ہو رہی ہیں، باتیں چل رہی ہیں، کیا آپ کہیں گے؟ حضرت عمر نے بھی فرمایا تھا، اے میرے محبوب، اے میرے محبوب، میرا رب یہ تک نہیں چاہتا کہ آپ کے بدن پر کوئی مکھی آ کے بیٹھ جائے، اس لیے کہ مکھی گندگی پہ بیٹھتی ہے، اور گندگی کی وجہ سے آپ کے بدن پہ آ کے بیٹھے میرے رب کو یہاں تک یہ بات بھی پسند نہیں. تو اما عائشہ اگر نعوذ باللہ پاک دامن نہ ہوتی تو ساتھ کیسے رکھتا اللہ، بتا دیتا. اس لیے اما عائشہ کے بارے میں اس طرح کا کوئی گمان ہو نہیں سکتا. حضرت عمر نے مثال دے کے سمجھایا، اور حضرت عثمان سے بھی پوچھا تھا، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے میرے محبوب، اے میرے نبی، میرے رب نے آپ کی اتنی حفاظت فرمائی کہ آپ کا سایہ بھی پھڑتا نہیں،
ताकि बे अदबी ना हो, कोई उस पे चल के बे अदबी ना करे। कैसे मेरे रब आपके घर वाली को इस तरह गलत चीजों में मुब्तला करके आपके साथ रख सकता है? ये हो ही नहीं सकता। आपकी बीवी पाक दामन है, आपकी बीवी पे ये झूठी तोहमतें लगाई जा रही है, इसलिए इसमें कोई सच्चाई नहीं हो सकती। हजरत अली ने भी जवाब दिया था, और आपके साथ रहने वाली जो खिदमत गुजार बांदी थी उसने भी कहा था कि मैंने कभी इनके अंदर किसी तरह की कोई बुराई नहीं पाई, कोई गलत काम मैंने इनकी जिंदगी में नहीं देखा। हाँ, कम उम्र है, कभी आटा कला के रख देती और बकरिया के खा के चले जाती थी और आपको पता भी नहीं चल जाता चलता था। ये इतनी सी बात है, इसके अलावा कोई और चीज नहीं है। बुराई नहीं, इसलिए कि कम उम्र है, आपको पता नहीं होता था कि चीजों की कैसी हिफाजत करें। अल्लाह रब्बुल जलाल ने जब ये आयत उतारी, बल हुआ खैरुल लकुम, इसमें भी तुम्हारे लिए भलाई हो सकती है मेरे नबी, कि आप पर ये तोहमत बांधी गई, इसका मतलब ये है कि आने वाले जमाने में आपकी उम्मत के अच्छे सच्चे मुसलमानों पर भी तोहमत बांधी जाएगी। अगर वो सब्र के साथ रहे और अल्लाह की तरफ मुतवज्जे रहे और अल्लाह से मांगते रहे, अल्लाह उनकी हिफाजत करने वाला है। हाँ, इसे घबराने की जरूरत नहीं है, इसे डरने की जरूरत नहीं है। जैसे आपकी इज्जत पे इन्होंने हाथ डाल के आपकी इज्जत उतार तार करने की कोशिश की, हाँ इसी तरह आपके नेक बंदों पर भी, सच्चे बंदों पर भी इल्जाम तराशियों का सिलसिला चलता रहेगा। लेकिन उस वक्त भी अगर वो सब्र के साथ रहे और अल्लाह की तरफ मुतवज्जे रहे, अल्लाह उनकी मदद करने वाला है। जाओ बिल इफ्की उस्बतुम मिनकुम ला तहसबू शर्रल लकुम बल हुवा खैरुल लकुम। फिर मेरे रब ने फरमाया, लिकुल्लि इम्रिइन मिनहुम मक्तसबा मिनल इस्म, जिस किसी ने भी तरह की झूठी तोहमत बांधी है जरूर वो अपने अंजाम तक पहुंचेगा। न डरे, न घबराए। लिकुल इम्रिइन मिनहुम मक्तसबा मिनल इस्म वल्लज़ी तवल्ला किबरहू मिनहुम लहू अज़ाबुन अज़ीम, जिस किसी ने भी ये तोहमत बांधी है उसके लिए बड़ी इबरतनाक सजा भी होगी। हाँ हाँ, हजरत हसन बिन साबित नबी के शायर थे, नबी की शान में बहुत ज्यादा अशआर बयान किए थे, पक्के सहाबी थे, इसमें कोई दो राय नहीं, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन वो भी इस तरह की खबरों में मिल गए और इस खबर को फैलाने में भी ये भी साथ देने लग गए थे। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जिस किसी ने भी इस तरह की हरकत की थी 80 कोड़े लगवाए थे। जी हाँ, अम्मा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा पे जब ये तोहमत बांधी गई, आप इतनी सदमे में पहुंची, किसी से कोई बात नहीं, हमेशा अल्लाह की तरफ मुतवज्जे। और जब नबी ने पूछा कि आप क्या कहेंगी, तो उस वक्त उनकी जबान से जो जुमला निकला हदीस की किताबों में आज भी लिखा गया है, अम्मा आयशा ने फरमाया था, हजरत याकूब के सामने जब उनके बेटे आके जिक्र किया था कि यूसुफ को किसी भेड़िए ने खा गया और झूठा कपड़ा लाके पेश किया था, उस वक्त हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की जबान से निकला था, फसबरुन जमील वल्लाहुल मुस्तआन अला मा तसिफून। ये मुझे पता है कि तुम झूठ बोल रहे हो, झूठी तोहमत लगा रहे हो, लेकिन
میرا قول یہ ہے، میری بات یہ ہے کہ فصبرن جمیل، میں بہترین خوبصورت سا صبر کرنے والا ہوں. واللہ المستعان، اللہ ہی میری مدد کرنے والا ہے. ما تصفون، جن چیزوں کے سلسلے میں تم تہمت لگا رہے ہو میرے بچے کے بارے میں. اسی طرح اما عائشہ نے بھی فرمایا، یہ جو منافقین میری عفت، میری عزت، میری حیا، میری شرم کے بارے میں جو تہمت باندھ رہے ہیں، اللہ المستعان، میرا اللہ ہی میرا مددگار، میرا اللہ ہی میرا مددگار ہے. حضرت یوسف علیہ السلام کی عزت پہ جب آنچ آئی، ایک بچے نے گواہی دی تھی کہ یہ پاک دامن نہیں، ان کی کوئی غلطی نہیں ہے. جب حضرت مریم کی پاک دامنی پہ بات آئی تو خود آپ کے چھوٹے دودھ پیتے بچے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پاک دامنی بیان کی تھی، لیکن جب میرے نبی کے گھر والی پہ بات آئی تو اللہ نے پاک دامنی بیان کر دی. اللہ نے پاک دامنی بیان کر دیا کہ یہ پاک دامن ہے، اس کی کوئی غلطی نہیں ہے، یہ جھوٹی تہمت ہے، جھوٹی تہمت لگائی گئی ہے، جھوٹی تہمت باندھی گئی ہے، یہ افترا ہے، افق ہے. ہاں، انشاءاللہ ہمیں بھی جب کبھی بھی ایسی صورتحال پیش آتی ہے، اگر ہم سچے ہیں، ہمارے اندر جھوٹ نہیں ہے، ہمارے اندر دغا نہیں ہے، اور ہم غلط نہیں ہیں، تو یاد رکھیں کہ ہم بھی اس طرح کے حالات میں اللہ ہی کی طرف متوجہ ہونا ہے. جیسے میرے رب، میرے نبی نے فرمایا تھا، اللہم الیک اشکو ضعف قوتی وقلت حیلتی وحوامی علی الناس یا رب المستضعفین. اے اللہ، میں تو کمزور ہوں، میں تیرے بارگاہ میں شکایت لے کے آیا ہوں. الیک اشکو ضعف قوتی، میری قوت بھی، میری طاقت بھی کمزور ہے. وقلت حیلتی، اور جو کچھ میں تدبیریں کر سکتا ہوں اس میں بھی کمی ہے. ہاں ہاں، لیکن آپ تو رب المستضعفین ہیں، کمزوروں کے رب آپ ہیں، آپ ہی مدد کرنے والے ہیں. بعض لوگ بہت آسانی کے ساتھ ایک دوسرے پہ جھوٹی تہمت لگا دیتے ہیں، سوچتے تک نہیں کہ میری اس تہمت کی وجہ سے کیا اثر ہو سکتا ہے، کیسی باتیں پیش آ سکتی ہیں. آج مسلمانوں میں بہت عام سا ہوتا چلا جا رہا ہے. اس لیے ضروری ہے، ضروری ہے کہ ہم ان چیزوں میں نہ پڑیں، سچے مسلمان بننے کی کوشش کریں، پکے مسلمان بننے کی کوشش کریں. ڈریں تو صرف اللہ سے ڈریں، جیسے رب نے فرمایا، وَلَمْ يَخْشَ إِلَّا اللَّهِ. مسلمان وہ ہے جو ڈرتا ہے تو صرف اللہ سے ڈرتا ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور سے ڈرتا نہیں. تو اس لیے ہم ڈریں تو اللہ سے ڈریں، اللہ کے علاوہ کسی اور چیز سے گھبرانے کی ضرورت نہیں. نہ اندھیرے سے ہم ڈریں، نہ ہم الو کے گھر پہ بیٹھ جانے کی وجہ سے ڈریں، بلی گزر گئی اس سے ڈریں، یا کسی اور چیز سے ہم ڈریں. ڈرنے کی بالکل بالکل ضرورت نہیں ہے. جس چیز کا ہم وسوسہ اپنے دلوں میں، دماغ میں پالتے ہیں، یقین مانیے کہ اس سے ہی ہم گھبرانے لگ جاتے ہیں. اگر یہ یقین پیدا ہو گیا، یہ جذبہ پیدا ہو گیا کہ میرا اللہ ہی ہے جو میری حفاظت کرنے والا ہے، موت کا دینے والا وہی ہے، زندگی کا دینے والا وہی ہے. الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا. میرے رب نے یہ زندگی اس لیے عطا کیا ہے، اللہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ بندوں میں سے کون بہترین عمل کر کے اس کی بارگاہ میں پہنچنے والا ہے. اس لیے کبھی خوف کھانے کی ضرورت نہیں ہے، کبھی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، کبھی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. اگر ایسے جھوٹے الزامات لگتے ہیں اور بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں، نہ گھبرائیں، نہ خوف کھائیں، بلکہ ثابت قدم رہیں، اللہ کی طرف متوجہ ہوں. میرا رب ہی ہے، واللہ المستعان علی ما تصفون. جو بھی تہمتیں باندھی جا رہی ہیں، ان ساری تہمتوں سے بچانے والا میرا رب ہی ہے، میرا رب ہی ہے، میرا رب ہی ہے.
اللہ کرے کہ اللہ رب ذوالجلال مجھے بھی اور آپ میں سے ہر ایک کو بھی ہمیشہ پکا سچا مومن و مسلمان بننا نصیب فرمائے۔ ارے ہم کسی کا بھلا نہ کر سکتے ہوں، اگر اس کی مدد نہیں کر سکتے، اس کا ساتھ نہیں دے سکتے، کم از کم خاموش تو رہ جاؤ یار۔ مدد نہیں کر سکتے تو ٹھیک ہے، لیکن چپ تو رہ جاؤ۔ لیکن آج اس سے بھی ہم کو فرصت نہیں ہے، ہم نہ مدد کر سکتے ہیں نہ چپ رہ سکتے ہیں۔ اگر وہ مدد کو پکار رہا ہو تو اسے اور نیچے دھکا دے کے کوشش کرتے ہیں کہ اور گڑھے میں پڑ جائے، بدنام ہو جائے۔ اس طرح کی کوششیں ہم کرتے ہیں، اللہ کرے کہ اللہ اس طرح کی چیزوں میں پڑنے سے ہم میں سے ہر ایک کی حفاظت فرمائے۔ اللہ کرے کہ اللہ مرتے دم تک سچا پکا مومن و مسلمان بننا نصیب فرمائے۔ ہر قسم کے شر سے، اس طرح کی بہتانوں سے اللہ حفاظت فرمائے۔ اور اگر کبھی موقع بھی آ جائے اور مضبوط ایمان کے ساتھ ثابت قدم رہنا اور جمے رہنا، اللہ اس بات کی ہمیں طاقت و توفیق عطا فرمائے۔ محترم حاضرین ماتم کین، اللہ کا شکر ہے کہ ماشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہماری ریاست میں امن و امان کا ماشاءاللہ ماحول ہے۔ اللہ کرے کہ یہاں سب، چاہے ہندو ہو، چاہے مسلمان ہو، چاہے عیسائی ہو، چاہے سکھ ہو، چاہے کوئی اور مذہب کا ماننے والا ہو، لیکن سب بھائی چارگی کے ساتھ آپس میں محبت کے ساتھ رہے۔ اللہ اس کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہر ایک ہمارے ہندوستانی کی حفاظت فرمائے۔ یہاں چونکہ ہماری ریاست میں جو وزیر اعلیٰ بنے اور علی جناب بی جٹ ضمیر احمد خان صاحب جو ہمارے اس وقت یہاں کامیابی حاصل کیے ہیں چامراج پیٹ حلقے میں، اور ہماری ریاست کے وزیر بھی بنے ہیں، تو ان کی مبارکباد کے لیے جامع مسجد ٹرسٹ نے گزارش کی کہ آپ تشریف لائے، اور مسلیان جامع مسجد سے بھی آپ کچھ خطاب کریں اور کچھ باتیں اپنے تاثرات پیش کریں۔ اس لیے کہ ذمہ داری لینا، وہ ذمہ داری بڑی بات نہیں ہے، لیکن ذمہ داری کو صحیح طریقے سے ادا کرنا اور پوری امانت داری اور پوری دور اندیشی کے ساتھ اسے انجام دینا، یہ بھی بہت وقت کی ضرورت ہے۔ اس وجہ سے آپ تشریف لائے اور اپنے تاثرات کو یہاں ذکر کریں۔ انہوں نے ماشاءاللہ ہماری دعوت کو قبول کیا ہے، ٹرسٹ کی دعوت کو قبول کیا ہے، اور آ رہے ہیں۔ اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ دعا کے بعد، نمازوں سے فارغ ہونے کے بعد، تھوڑی دیر کے لیے تشریف رکھیں۔ ابھی پتا چلا کہ شاید وہ کسی مصروفیت میں ہیں، شاید آ نہیں پائے، پر جو بھی ہو تو اللہ کرے کہ اللہ ہمارے لیے اور پوری انسانیت کے لیے خیر کے فیصلے فرمائے، شرور و فتن سے حفاظت فرمائے۔ ماشاءاللہ جامع مسجد ٹرسٹ اس بات کی کوشش کر رہا ہے کہ ہمارے یہاں نرسری سے لے کے بی سی اے بھی کام تک، پھر اس کے بعد حفظ اور تمام لڑکیوں کے لیے، لڑکوں کے لیے الگ تعلیمی سلسلہ جاری و ساری ہوا ہے۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنے بچوں کو اگر یہاں داخلہ کرانا چاہتے ہیں، یا آپ کے دوست احباب، وہ بھی یہاں بھیج کے دینی ماحول میں، اسلامی ماحول میں تعلیم سے آراستہ کرنا چاہتے ہیں، تو ضرور یہاں اپنے بچوں کو داخلہ کروائیں۔ اللہ کرے کہ اللہ رب جلال ہماری ان کوششوں کو کامیاب کر کے اور یہاں بہتر سے بہتر نتیجہ عطا فرمائے۔ ہماری اولاد کو بھی، ہماری بچیوں کو بھی، بچوں کو بھی اسلام پر ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور جو کچھ یہاں بن مٹھیاں ہماری ان چادروں میں ڈال کے جاتے ہیں، اللہ اسے بے انتہا قبول فرما کر جتنے بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرمائے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو قرض میں مبتلا ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کی شکلیں و صورتیں پیدا فرمائے، جو مرحومین دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں تمام مرحومین کی بھرپور مغفرت فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔